السلام علیکم جی، اس ٹائم میں تحصیل چاستہ شمبدر کے علاقے میں ادھر جناب علی، اس دفعہ ہماری بڑی اچھی فصل ہوئی ہے گندم کی، تو ادھر اس ٹائم میں کٹائی ہو چکی ہے اور تھریشر شروع ہوئی، آپ لے کر جاتے ہیں بتاتے ہیں الگ ہوتا جا رہے ہیں گندم کو پیمانہ کر کے گندم بھوئیوں